بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چشتی گوٹ فارم چک نمبر 218 ریبے پروکیاں والا فیصل آباد سے حافظ طاہر علی شاہ آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کیا گوٹ فارمنگ منافع بخش کاروبار ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے یہ آپ کے سامنے ایک بکری موجود ہے۔ اس بکری کے حوالے سے گفتگو کروں گا کہ یہ بکری آج سے تقریباً 3 سال اور 2 ماہ پہلے میں نے 20,000 روپے میں پرچیز کی تھی۔ اس وقت یہ ابھی کھیری پٹ تھی۔ اس کے بعد اس بکری نے ماشاءاللہ میرے پاس 3 دفعہ ڈیلیور کیا ہے۔ چونکہ میرے پاس یہ سب سے پہلی پرچیز کی جانے والی بکری تھی اور بکرا میرے پاس فارم پر موجود نہیں تھا، جس کی وجہ سے 3 سالوں میں اس نے صرف 3 مرتبہ ڈیلیور کیا ہے، اور وہ 3 مرتبہ ڈیلیور کرنے کا جو رزلٹ ہے وہ بھی آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں کہ اس نے جب پہلی مرتبہ ڈیلیور کیا تو جو اس نے ایک فیمیل ایک پٹ کی صورت میں اس نے ایک بچہ دیا، وہ بھی میرے پاس موجود ہے، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ جب دوسری مرتبہ ڈیلیور کیا تو اس وقت کیا کیفیت ہوئی وہ بھی بتاؤں گا، تیسری مرتبہ پھر، تو اسی حوالے سے آپ دیکھیے۔ یہ وہ پہلی پٹ ہے جو اس بکری نے پہلی مرتبہ جب ڈیلیور کیا تو یہ پٹ اس نے ڈیلیور کی تھی۔ ماشاءاللہ یہ بھی اس وقت 2 دانت ہے۔ جی ناظرین، تو یہ ہے دوسری مرتبہ جب اس بکری نے ڈیلیور کیا تھا تو یہ بکرا، حالانکہ اس دوران اس نے 2 بکرے ڈیلیور کیے تھے، ایک یہ بکرا تھا اور دوسرا بھی سیم اسی کنڈیشن میں اسی کیفیت میں بکرا تھا، جو کہ مردہ حالت میں اس نے ڈیلیور کیا تھا۔ اس کے ماشاءاللہ آپ دیکھیں، یہ بڑے خوبصورت پرنٹ میں اور بڑے اچھی صحت کے ساتھ اس نے گروتھ کیا۔ الحمدللہ یہ ابھی 10 سے 11 مہینے کا ہے اور ماشاءاللہ اچھی گروتھ کے ساتھ یہ بڑھ رہا ہے۔ ماشاءاللہ یہ گوٹ فارمنگ کا حسن ہے، یہ فائدے ہیں۔ اب آپ کو دکھاتے ہیں کہ تیسری مرتبہ جو اس بکری نے ڈیلیور کیا تو اس کا رزلٹ کیا تھا۔ جی ناظرین، تو یہ تیسری مرتبہ کا اس کا رزلٹ ہے۔ یہ ماشاءاللہ آپ دیکھیں، یہ 2 بکرے جب تیسری مرتبہ اس بکری نے ڈیلیور کیا تو یہ 2 بکرے اس کا رزلٹ ہیں۔ چونکہ پہلی مرتبہ جب ڈیلیور کیا اس وقت جو بکرا تھا وہ بلیک کلر میں تھا، دوسری مرتبہ ڈیلیور کیا تو ناگرا بکرا تھا، اور تیسری مرتبہ جو بکرا تھا وہ کالے ڈبے پرنٹ میں تھا۔ تو یہ دیکھیں، جیسا بھی بکرا تھا اس کے مطابق ہی بکری نے رزلٹ دیا۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں آپ کس قدر خوبصورت کیفیت میں یہ بکرے موجود ہیں۔ اس سے پہلے جو بکرا دکھایا وہ کس قدر اچھی کنڈیشن میں موجود ہے، پٹھ بھی کافی بہتر کنڈیشن میں، اور بکری خود بھی ماشاءاللہ صحت مند تندرست ہے۔ تو اگر ان 5 کا ایسٹیمیٹ لگایا جائے، 3-3.5 لاکھ کی مالیت میں یہ بکری اور اس کے بچے اس وقت موجود ہیں۔ تو یہ گوٹ فارمنگ کا حسن ہے، یہ گوٹ فارمنگ کے فائدے ہیں کہ ایک بکری جو 20,000 میں 3 سال پہلے پرچیز کی گئی تھی، وہ سال کے اخراجات اگر میکسیمم بھی لگائے جائیں تو 50-60 ہزار ان پہ خرچہ ہوا ہوگا۔ باقی جو ان کی مالیت اس وقت ہے 3-3.5 لاکھ، آسانی سے ان کا جو مالیت ہے وہ اتنی مالیت میں یہ موجود ہیں۔ لہٰذا یہ گوٹ فارمنگ کا حسن ہے اور یہ اس کے فائدے ہیں۔ تو جو اب آپ یہ سوچتے ہیں کہ گوٹ فارمنگ پتہ نہیں
منافع بخش کاروبار ہے یا نہیں، تو آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے یہ پریکٹیکل طور پہ میں نے دکھا دیا کہ ایک بکری جو 20,000 میں خریدی گئی، آج اس کی مالیت اپنے بچوں سمیت 3-3.5 لاکھ 4 لاکھ کے قریب ہے۔ تو گوٹ فارمنگ بڑا حسین کاروبار ہے، بڑا منافع بخش کاروبار ہے، بڑی برکت والا کاروبار ہے۔ تو جو اب آپ اس بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ گوٹ فارمنگ کرنی چاہیے یا نہیں، تو انہیں میرا مشورہ ہے کہ وہ ضرور گوٹ فارمنگ کریں، اس کو سیکھیں، اس کو سمجھیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو بھی اس میں بڑا فائدہ اور بڑا منافع عطا فرمائے گا۔ جو اب آپ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو رزق حلال وافر مقدار میں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔